اب खुतबा हज्जतुल विदा का एक नुक्ता मेरे ज़हन में आ गया कि ऐ लोगों जो तुम मौजूद हो, इन बातों को उन तक पहुंचाओ जो तुम्हारे बाद आएंगे या यहाँ पे मौजूद नहीं। और साथ कंडीशन लगाई बड़े जबरदस्त एक यकीन के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हो सकता है वो तुमसे बेहतर अमल करने वाले हों। ये बात समझ गए? हम अच्छी बात सुनते हैं और अच्छी बात को अपने पास रोक लेते हैं, लेकिन अगर कभी किसी ने फोटोशॉप के अंदर कुत्ते को और मछली के मुंह को मैनिपुलेशन की हो और नीचे लिख दिया हो सुबहान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत, लाखों की तादाद में पोस्ट शेयर हो जाती है। ये ओवरऑल इंपैक्ट मैं आपको बता रहा हूं कि हमारे यहाँ मजमूई तौर पर मुआशरे का ट्रेंड ये है, और ये जहालत की बिना पर है। ये तहकीक से आरी मुआशरे इस तरह की चीजों को फैलाने का बायस बनते हैं, फिर ऐसे मुआशरों को इस्तेमाल किया जाता है, टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया जाता है। और ये सारी चीजें घूम फिर के आपकी असबियत के खिलाफ, तासुब के इर्द गिर्द ये घूमती हैं। तासुब का खात्मा कर ले। अब तासुब की भी वजूहात हैं, मैंने आपको बताया नस्ली तफाखर, मजहब हमारा जी बहुत जबरदस्त, मसलक बहुत जबरदस्त, फलानी चीज बड़ी जबरदस्त, मेरा लिबास बहुत अच्छा है, मुझे अल्लाह ने बड़ी जबरदस्त नाक दी है, तुम्हारी नाक ठीक नहीं। वो उसकी नाक जो है वो अल्लाह के किसी हमसाये ने माज़अल्लाह दी है। एक ही अल्लाह है, एक ही खालिक है, सबको नाक उसी ने दी है। जिसकी जैसे उसने चाही चपटी बनाई, लंबी बनाई, टेढ़ी बना दी, वो उस अल्लाह का अहसन तकवीम जो है उसके अंदर है। लक़द खलक़नल इंसान फी अहसन तकवीम। हम अल्लाह की मखलूकात के बुरे नाम रखें, हमें सूरह हुजरात की तालीमात भूल जाती हैं, हम बुरे नाम रखते हैं। वैलुल लिकुल्लि हुमज़ा हम भूल जाते हैं, हम तानो तशनी करते हैं। हमें सूरह माऊन को बस तलावत की हद तक, अरायतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुद्दु अला तुआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिल मुसल्लीनल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। अब देखें, मतलब आप ये छोटी छोटी बातों को देखें, यानी आपको समझ आ जाएगी कि मुआशरे के अंदर बुराइयां फैली क्यों हैं, मुआशरा नाकामी का शिकार क्यों होता है। सवाब से कामयाबी नहीं होती, अमल करने से कामयाबी होती है। ये बात समझ गए? सवाब एक छोटा पहलू है, वो तो होगा ही होगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक मिसाल मुझे ज़हन में आ गई। किसी साहबी ने एक घर बनाया तो रोशनदान रखा, तो आप अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा हुए, तो आपने पूछा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रोशनदान क्यों रखा है? तो वो सहाबी जो थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने जवाब दिया कि या रसूलल्लाह इससे ठंडी हवा आएगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप अलैहिस्सलाम ने मुस्कुराते हुए बड़ी जबरदस्त अंदाज में एक बात उसको बताई, सहाबी जो थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कि अगर तुम ये नियत कर लेते कि इससे मुझे आजान की आवाज आएगी, बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आजान देंगे, वो आवाज आएगी, तो हवा तो आनी थी। तो थोड़ा सा हमने चेंज करना है, थोड़ा सा अपने आप को तासुब से दूर लेके जाना है, ये असबियत से हमने अपने आप को आजाद करना है। ये कामिल आजादी है, हकीकी आजादी है। जब तक हम असबियत से अपने आप को आजाद नहीं करते, हम अपने अपने जिंदा के कैदी हैं। जब तक हम इस मामले में अपने आप को आजादी का जश्न मनाने की पोजीशन में नहीं जाते, हम गिरफ्तार हैं, हम असीर हैं। और जब इंसान गिरफ्तार होता है, पाबंदे सलासिल होता है, तो फिर आप उससे किसी भी किस्म का आजादी का आवाज नहीं सुन सकते। तो बहुत मुश्किल होती है कि मुआशरे के अंदर ततहीर हो। हमें अपने आप को सलाखों से बाहर निकालना है। ये छोटे छोटे जो बुत हमारे कलेजे में बैठे हुए हैं, ये छोटे छोटे पत्थर मेरी और आपकी कामयाबी की राह में जो पड़े हुए हैं, फर्द की सतह पे अफराद जो हैं वो इनको हटाने की कोशिश करें। और जो रियासती अकाबरीन हैं वो अफराद की कामयाबी की राह में, नौजवानों की कामयाबी की राह में जितनी रुकावटें हैं, उसमें अकरबा परवरी से लेके मेरिट का ना होना, रिश्वत का होना, ये रुकावटें वो दूर करें। आप यकीन माने, किसी एक इदारे को उठा के देख लें, सबको पता है किस में क्या बुराई है, सबको पता है किस जगह पे कौन माल लेके आपका काम करता है। रीजनेबल आदमी, ऑनेस्ट आदमी जी नहीं सकता, सबको पता है। लेकिन ओवरऑल नेटवर्क इस तरीके से मरबूत है, किसी एक को कोई हुक्मरान छेड़ता है, सब चीखना शुरू हो जाते हैं, और फिर उनके पास इतना लूटा हुआ पैसा है कि वो जहन साजी का अमल जो है उसमें वो कामयाब हो जाते हैं। यार बात समझ गए आप? हमें पता है कि जी फलां कैंपेन गलत चल रही है, हम इसके बावजूद उसको घंटों सुनते रहते हैं और तहकीक नहीं करते कि जो बात हमें कही जा रही है। ये जितनी बातें मैं भी करता हूं, मैं आपको ओपन कहा करता हूं, इसके ऊपर रीथिंक किया करें, उलमाए कराम से पूछें, मुफ्तियाने कराम से पूछें कि ये बंदा जो कह रहा है इसकी बातों में सदाकत है या नहीं है। ये बात समझ गए?
تھوڑا سا بلند ہوں، اپنی ذات کے اندر سے باہر نکلیں، آپ کو نظر آئے گا کہ نبی پاک علیہ السلام جو ہیں وہ آخری خطبے میں کیوں تعصب کے خلاف بات کر رہے تھے۔ گورے کو کالے پر، کالے کو گورے پر کوئی فوقیت نہیں ماں سوائے تقوی کے، اعمال صالحہ کے۔ تو جہاں پہ تقوی اور اعمال صالحہ معیار ہی نہ ہوں، وہاں پھر آپ کس چیز کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے تعصب کے ساتھ پھر چیزوں کو نافذ کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ اور یہ آج کا موضوع تھا، تعصب۔ اس سے اگلے سیشن میں انشاءاللہ جب وقت ملے گا، میری کوشش ہوگی کہ میں ایک اور بہت بڑا پتھر آپ کے سامنے لے کے آ سکوں، اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں جو سوشل ایولز ہیں وہ کس وجہ سے سماجی برائیاں ہماری جان نہیں چھوڑتی، چونکہ ہم بھی کسی چیز کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے۔ جب تک ہم نہیں بدلیں گے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، ہم نہیں بدلیں گے، حالات نہیں بدلیں گے۔ اور مجھے اپنے آپ کو بدلنے کے لیے اپنی جو پرانی سوچیں اور نظریات جو مجھے ملے ہیں ان کے بارے میں مجھے تحقیق کرنی ہوگی۔ کون سی چیز ایسی ہے جس نے مجھے روک کے رکھا ہوا ہے، کون سی چیز ایسی ہے جس سے میں آگے بڑھ سکتا ہوں۔ تو آپ کو کہیں مائنس کرنا پڑے گا، کہیں پلس کرنا پڑے گا، کہیں ملٹی پلائی کرنا پڑے گا، پھر آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر اس نے کہا لگے رہو منا بھائی، پھر تو چل رہی ہے نا، وہ تو چلتا آ رہا ہے، اور یہ کرتے کرتے نسل در نسل ہم موت کے منہ میں جا رہے ہیں۔ کبھی تو وہ وقت آئے ہم ٹھہریں، رکیں کہ یہ ڈھلوانی راستے سے ہمارا زوال کیوں ہو رہا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں میری باتوں کو رد کیا جا سکتا ہے، لیکن میری باتوں کو رد کرنے کے 15 سال کے بعد بھی آپ اس کو دیکھیں گے حالات جوں کے توں ہیں۔ ایک وقت آتا ہے فطرت آپ کو مجبور کر دیتی ہے اور آپ پھر اس راستے پہ جاتے ہیں، اور اس کے بعد آپ سوچتے ہیں کہ فلاں موقع پہ فلاں نے بات ٹھیک کی تھی۔ یہ ہمارا ایک المیہ ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ 40 دن کے لیے موسیٰ علیہ السلام اوپر جاتے ہیں، نیچے بچڑا بن جاتا ہے۔ یہ ہماری نفسیات ہے۔ ہمیں بہت ساری چیزوں کو سوچنا پڑے گا۔ ہماری شناخت کیا ہے، دوسرے کی شناخت کیا ہے، برداشت کیا چیز ہے، تعصب سے دور رہ کر معاشرے میں کس قدر خوشگوار اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ یہ جو پریجوڈس ہے اس کی بہت ساری اقسام ہیں۔ مہذب قوموں نے جنہوں نے دنیا میں کامیابی حاصل کی، انہوں نے ہم سے سیکھا۔ جب ہم روشن زمانے میں تھے ہمارے اندر تعصب نہیں تھا، تب لوگ ہماری کرتبہ میں، ہمارے یہاں پہ بخارا میں، سمرقند میں، یہاں لوگ آیا کرتے تھے ٹورسٹ بن کر، اسٹوڈنٹ بن کر۔ اب ہم جاتے ہیں آکسفورڈ اور کیمبرج میں، چونکہ ہمیں پتہ ہے وہاں پہ ہمیں عصبیت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ہے کہیں کہیں پہ اکا دکا وہاں پہ بھی اب شروع ہو گیا، اور اگر وہ بھی عصبیت کا مظاہرہ کریں گے ٹوٹ جائیں گے، تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ یہ چیز میں نے آپ کو پچھلے سیشن میں بتائی تھی، یہ یونیورسل لاز ہے۔ کوئی بھی عصبیت کا مظاہرہ کرے گا وہ ناکام ہو جائے گا، مارا جائے گا، وہ سید ہو یا وہ کوئی چودھری ہو، وہ بٹ ہو، کشمیری ہو، کوئی بھی ہو، جس کو نسلی تفاخر ہوا اس کا بیڑا غرق ہو جانا ہے۔ آپ کے اعمال صالحہ آپ کے کام آئیں گے، اس لیے پھر آپ صالحین کی طرف جاتے ہیں، انعمت علیہم، جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر قسم کے تعصب سے پاک کرے، منزہ کرے، اور ہم طیب ہو کر، پاکیزہ ہو کر اپنی زندگیوں کے راستے پر کامیابی کے ساتھ گامزن ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حشر صالحین کے ساتھ کرے، نیک لوگوں کے ساتھ کرے، پاکیزہ لوگوں کے ساتھ کرے، ہمارے اندر برداشت پیدا ہو، حلم پیدا ہو، وسعت قلب ہمیں عطا ہو جائے، اور ہم ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی پوزیشن میں چلے جائیں، اور ہم سب مل کر، تمام پاکستانی ایک جان ہو کر، تمام تر تکفیریت سے بلند ہو کر، اخوت کو حقیقی معنوں میں اپنی زندگی کا ایک ترہ امتیاز بنا لیں۔ یہ ہماری زندگی کا ایک منشور بن جائے، ایک نظریہ بن جائے کہ ہم نے ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے، بھائی چارہ کرنا ہے۔ ہم علماء اکرام کا احترام کریں، ہم پیران کرام جو اللہ کے نیک ولی ہیں ان کا احترام کریں، ہم ان سب کو سنیں بغیر کسی تعصب کے، اور پھر ہم خود اپنی زندگیوں کے اوپر ان کو اپلائی کر کے دیکھیں کہ کس کی باتیں زیادہ سچ ہیں۔ سب کی باتیں سچ ہیں، میں نے آپ کو بتایا چھوٹا موٹا اختلاف ہے، لیکن خدا کے لیے اس محروم طبقے کی جو پھیلائی ہوئی تکفیریت ہے اس سے بچیں۔ اس محروم طبقے کی پھیلائی ہوئی جو تکفیریت اور جو منفیت ہے اس سے بچیں، اسبات کی طرف آئیں، معاشرے کے اندر خوشگوار تبدیلیاں شروع ہو جائیں گی۔ میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، آپ سب میرے لیے دعا کیا کریں۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وإطراتہ بعدد کل معلوم لک یا حی یا قیوم۔ تو سوال، یار مجھے پتہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، آئی نو کہ یہ مشکل باتیں ہیں، لیکن پھر مشکلات سے لڑنا پڑتا ہے۔ مشکلوں سے لڑیں گے تو آسانیاں ملیں گی۔
جن قوموں نے مشکلات کا سامنا کیا ہے اللہ نے انہی کے لیے آسانیاں رکھی ہیں. جو نوجوان یہ روزہ دیکھیں نا، روزہ بہت مشکل ہوتا ہے نا، لیکن اس مشکل کے بعد افطاری بھی ہوتی ہے، مزہ آ جاتا ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا پانی اور بڑی زبردست خوبصورت چیزیں. اتنے موٹے موٹے سموسے نظر آ رہے ہوتے ہیں، سیب اتنے موٹے موٹے افطاری سے پہلے، چونکہ آپ نے ایک پابندی لگائی ہوئی ہے. جب انسان پابندی لگاتا ہے نا تو اس کی سینسز جو ہے نا، اس کی جو سننے کی، دیکھنے کی، سونگھنے کی، وہ حصے بالکل تر و تازہ ہو جاتے ہیں. دور سے خوشبو آ جاتی ہے، حلوہ پک رہا ہے کسی کے گھر میں. تھوڑی سی پابندی لگائیں، تھوڑا سا روزہ رکھیں اپنی ذات میں، بہت ساری چیزوں پہ روزہ رکھ لیں. معاشرہ تعصب کا روزہ رکھ لے کہ ہم نے تعصب نہیں کرنا. آپ کو خوبصورت چیزوں کی مہک آنا شروع ہو جائے گی. آپ کی روح کا جو شیشہ ہے وہ لطیف ہونا شروع ہو جائے گا. اس کے اوپر سے ڈسٹ جو ہے، گرد و غبار جو ہے وہ ہٹ جائے گی. بس سمجھ گئے.